السلام علیکم دوسرا طلّہ والا جناب، اب اس وقت 12 میں میرے خیال ہے 10-5 منٹ کا میں دھواں دھار بارش، اور یہ بارش لگ بھگ کچھ 10:30 بجے سے شروع ہے، اور اس وقت اس نے زور پکڑا ہے. بہت تیز بارش چل رہی ہے، آن اینڈ آف ہلکی سی، اور اس وقت ٹھیک ٹھاک تیز ہے، اور میرے خیال ہے شاید پرسوں والی ہی کیفیت نہ پیدا ہو جائے شہر میں. اللہ تعالیٰ رحم رکھے، خیر کے معاملے کرے. کافی تیز بھاؤ نیچے پانی کا ہے، حال اب سڑکوں کا سب جگہ ہو گیا ہوگا. آپ کی طرف کیا حال ہے؟ بہت تیز بارش ہے، اور آج بھی مجھے لگتا ہے وہی کیفیت ہوگی. اللہ اکبر. اور ابھی بات ہی میری ڈیفینس میں اپنے بھانجے، تو وہ تو بتا رہے